جس قدر بھی ہو بپا، عالم ہوں شام کے بعد، مجھ کو ہر سمت نظر آتا ہے تو شام کے بعد۔ دل کسی ہجر کے صحرا کی طرف کھلتا ہے، تیز ہو جاتی ہے اس شہر میں لو شام کے بعد۔ مجھ کو ہر روز یہ ہوتا ہے گماں شام کے بعد، آج ہر حال میں جل جائے گی جان شام کے بعد۔ رات بھر غم کے مسلے پہ پڑا رہتا ہوں، ہجر دیتا ہے تیرا جب بھی اذان۔ اپنی تصویر رکھوں رات کی الماری میں، کوئی تو میرا بھی رہ جائے نشان شام کے بعد۔ وہ جو ٹل جاتی رہی سر سے بلا شام کے بعد، کوئی تو تھا کہ جو دیتا تھا دعا شام۔ لوٹ آتی ہے میری شب کی عبادت خالی، جانے کس عرش پہ رہتا ہے خدا شام کے بعد۔ تو نے دیکھا ہے کبھی ایک نظر شام کے بعد، کتنے چپ چاپ سے لگتے ہیں شجر شام کے بعد۔ تو ہے سورج، تجھے معلوم کہاں رات کا دکھ، تو کسی روز میرے گھر میں اتر